अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ मैरिज या काइंड्स ऑफ मैरिज, यानी कि एक मैरिज को, शादी को कौन कौन सी कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहले इस पे बात करते हैं। उसमें सबसे पहले आती है वैलिड मैरिज, जिसे सही मैरिज या दुरुस्त मैरिज भी कहा जाता है, यानी कि जो बिल्कुल ठीक होती है। दूसरे नंबर पे आती है इर्रेगुलर मैरिज, जिसे फासिद मैरिज भी कहा जाता है। और तीसरे नंबर पे आती है वाइड मैरिज, जिसे बातिल मैरिज भी कहा जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वैलिड मैरिज की। एक सही शादी के लिए, एक दुरुस्त शादी के लिए जो शरन अहकामात हैं उनको पूरा करना लाजिम है, उसमें सबसे पहले आता है लीगल कैपेसिटी, यानी कि लड़का या लड़की जो शादी करने जा रहे हैं वो साउंड माइंड होने चाहिए, यानी कि अक्लो शऊर वाले होने चाहिए और बालिग भी होने चाहिए। जो शरई उम्र है एक लड़का या लड़की के लिए बालिग होने के लिए, वो लड़के के लिए या लड़की के लिए, दोनों के लिए 9 साल, 10 साल, 11 साल, वो मुख्तलिफ इलाकों के हवाले से मुख्तलिफ हो सकती है। यानी कि शरीयत यही कहती है कि एक लड़का या लड़की जब बालिग हो जाएं वो शादी कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तानी लॉ ये कहता है कि एक लड़का जो 18 साल का है वो तब शादी कर सकता है, और लड़की के लिए 16 साल की उम्र रखी गई है। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो इसेंशियल है वो है ऑफर एंड एक्सेप्टेंस, यानी कि एक वैलिड मैरिज के लिए ऑफर एक्सेप्टेंस भी लाजमी है, जिसे इजाब व कबूल कहा जाता है, यानी कि मर्द की तरफ से ऑफर करना और बीवी की तरफ से उसको एक्सेप्ट करना। तीसरी इसकी जो शर्त है वो है डॉवर, यानी कि हक महर का होना भी लाजिम है एक वैलिड मैरिज के लिए। चौथे नंबर पे है प्रेजेंस ऑफ विटनेस, यानी कि गवाहान का मौजूद होना भी लाजिम है वैलिड मैरिज के लिए। अगर गवाहान मौजूद नहीं होंगे तो ऐसी शादी इर्रेगुलर होगी, यानी कि फासिद होगी। लेकिन शिया लॉ के मुताबिक शादी में गवाहान का होना लाजिम नहीं है। उसके बाद जो लास्ट इसकी कंडीशन है वो है फ्री कंसेंट, यानी कि लड़का और लड़की के लिए फ्री कंसेंट, अपनी मर्जी देना लाजिम है। उनके ऊपर किसी किस्म का जुल्म, तशद्दुद वगैरह या फ्रॉड, किसी किस्म की ऐसी कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए। वो आज़ादाना तौर पर ये फैसला कर रहे हों। एक वैलिड मैरिज के लिए ये सारी चीज़ें हैं जो उसको सही, मुकम्मल और दुरुस्त बनाती हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पे है इर्रेगुलर मैरिज, जिसे फासिद मैरिज भी कहा जाता है। ऐसी शादी जिसके अंदर किसी न किसी चीज़ को पूरा ना किया गया हो, या जिन चीज़ों से इस्लाम ने रोका हो उसकी खिलाफ वर्जी की गई हो, ऐसी शादी को इर्रेगुलर कहा जाता है। इर्रेगुलर मैरिज जो है उसको रेगुलाइज किया जा सकता है, यानी कि उसको दुरुस्त आप कर सकते हैं। उसमें सबसे पहला जो है वो आता है अनलॉफुल कंजंक्शन, यानी कि एट अ टाइम दो सगी बहनों से शादी करना। एक बहन से शादी की और उसकी लाइफ टाइम में, उसकी मौजूदगी में उसी की दूसरी बहन से शादी कर लेना, इससे अनलॉफुल कंजंक्शन कहा जाता है। इस तरह की शादी को ठीक किया जा सकता है, उसको रेगुलाइज किया जा सकता है, उसको वैलिड मैरिज बनाया जा सकता है। उसमें यह है कि पहली जो बहन थी उसको या तलाक दे दी जाए या उसकी वफात हो जाए, तो दूसरी जो बहन थी उसके साथ जो शादी की गई है वो वैलिड हो जाएगी। दूसरे नंबर पे इसमें है पॉलीगैमी। इस्लाम कहता है कि मर्द एट अ टाइम एक वक्त में 4 शादियां कर सकता है, यानी कि 4 बीवियों को रख सकता है। लेकिन अगर वो पांचवी शादी करेगा 4 बीवियों की मौजूदगी में, तो ऐसी शादी भी इर्रेगुलर होगी। पांचवी शादी को रेगुलर करने के लिए, वैलिड करने के लिए, उसे अपनी पहली 4 बीवियों में से किसी को तलाक देनी होगी, या अगर उन 4 बीवियों में से किसी की वफात हो जाए तो पांचवी शादी जो है वो रेगुलर हो जाएगी। उसके बाद इसमें है एब्सेंस ऑफ विटनेस, यानी कि अगर गवाहान शादी में मौजूद नहीं होंगे तब भी शादी इर्रेगुलर होगी। उसको रेगुलर करने के लिए लड़का लड़की को गवाहान की मौजूदगी में दोबारा से इजाब व कबूल करना होगा, तो ये शादी वैलिड हो जाएगी। उसके बाद है मैरिंग ड्यूरिंग इद्दत। अगर किसी औरत को तलाक दे दी जाए या उसका खामद की वफात हो जाए और वो इद्दत का टाइम पीरियड गुजार रही हो, तो उस टाइम पीरियड में अगर औरत से शादी की जाएगी तो वो शादी भी इर्रेगुलर होगी। उसके बाद है डिफरेंस ऑफ रिलीजन। एक मुसलमान मर्द अहले किताब से शादी कर सकता है, बेशक वो यहूदी है, ईसाई है या मुसलमान है, इनसे वो शादी कर सकता है। ये शर्त मुसलमान मर्द के लिए, औरत के लिए नहीं है। लेकिन अगर एक मुसलमान मर्द किसी
ایسی لڑکی سے عورت سے شادی کرتا ہے جو کہ اہل کتاب نہیں ہے، یعنی کہ وہ ہندو ہے یا سکھ ہے، تو اس طرح کی شادی بھی ارریگولر ہوگی۔ اس کو ریگولر کرنے کے لیے کہ یا وہ لڑکی جو ہندو یا سکھ ہے یا وہ اہل کتاب ہو جائے یا مسلمان ہو جائے، تو ایسی شادی بھی ویلڈ ہو جائے گی۔ اس کے بعد جو لاسٹ ہے وہ ہے وائڈ میرج، جسے باطل میرج بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی شادی ہے جس کے اندر اس کو ٹھیک کیا ہی نہیں جا سکتا، جو سرے سے ہی غلط ہے۔ اب اس میں سب سے پہلا جو ہے وہ ہے کنسنگوینٹی، جسے بلڈ ریلیشن بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ ایسی شادی جو اپنے کسی خونی رشتوں سے کی جائے، مثال کے طور پر ماں سے شادی یا نانی سے یا بیٹی سے، نواسی سے، بھتیجی یا بھانجی سے۔ ایسی شادی جو ہے وہ بھی وائڈ میرج سمجھی جائے گی۔ اس کے بعد ہے افینٹی، یعنی کہ ایسے ریلیشن جو ایفلیٹڈ ہوں، یعنی کہ انسان نے بعد میں بنے ہوں اس کے پیدا ہونے کے بعد۔ مثال کے طور پہ جو سسرال ہے وہ بھی بعد میں بنتا ہے، یا والد بعد جو ہے نا وہ دوسری شادی کر لیتا ہے۔ یہ سارے رشتے جو ہیں وہ افینٹی میں آتے ہیں۔ اب افینٹی میں جو چیزیں، جو ریلیشنز ہیں جن کے ساتھ شادی نہیں کی جا سکتی، ان میں بیوی کی ماں یا ستیلی ماں، باپ نے دوسری شادی کی تو اس کی جو بیوی آپ کی ستیلی ماں ہے اس سے بھی شادی نہیں ہو سکتی۔ ایسی جو شادی ہوگی وہ بھی باطل میرج ہوگی۔ اس کے بعد ہے فوسٹر ایج، یعنی کہ دودھ پلانے والی ماں۔ جس عورت کا آپ نے، جو آپ کی ماں نہیں ہے لیکن آپ نے اس کا دودھ پیا ہے، وہ عورت، اس سے شادی بھی نہیں ہو سکتی۔ اور جو آپ کی دودھ شریک بہن ہے اس سے بھی شادی نہیں ہو سکتی۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کی دودھ شریک بہن کی ماں ہے اس سے بھی شادی نہیں ہو سکتی۔ اس طرح کی جو بھی ہوگی شادی وہ وائڈ ہوگی، باطل ہوگی، یعنی کہ اس میں میاں بیوی کا جو تعلق ہوتا ہے وہ زنا کے زمرے میں آتا ہے، اور اس سے پیدا ہونے والی اولاد بھی ناجائز ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ پولی اینڈری جو ہے، یعنی کہ ایک عورت ایک وقت میں دو مردوں سے نکاح شادی نہیں کر سکتی۔ اگر وہ کرے گی تو یہ بھی ایک باطل میرج ہوگی۔ اس قسم کا بل جو ہے وہ اسمبلی میں پیش بھی ہوا تھا کہ مرد جو ہے وہ ایٹ اے ٹائم 4 شادیاں تو کر سکتا ہے، لیکن ایک عورت 2 کیوں نہیں کر سکتی؟ تو اس کا کنسیپٹ بیسیکلی یہ تھا کہ مرد اگر 4 عورتوں سے بھی شادی کرے گا تو اس سے پیدا ہونے والی اولاد جائز ہوگی، پتہ ہوگا کہ یہ پیدا ہونے والا بیٹا یا بیٹی کس شخص کا ہے۔ لیکن جہاں پہ ایک عورت 2 مردوں سے شادی کرے گی تو وہاں پہ اس چیز کا تعین نہیں کیا جا سکتا کہ اس سے پیدا ہونے والی اولاد کس مرد کی ہے، یعنی کہ اس کے جائز ناجائز ہونے کے کنسیپٹ کا صحیح سے پتہ نہیں چل سکتا۔ اس لیے جو ایک عورت ہے وہ اگر ایک وقت میں 2 مردوں سے نکاح کرتی ہے یا زیادہ سے کرتی ہے تو وہ شادی بھی وائڈ میرج ہوگی، باطل ہوگی۔ اس کے بعد یہ یورپین سائڈ پہ کنسیپٹ ہے ہومو سیکشول کا، یعنی کہ لڑکی کی لڑکی سے شادی یا لڑکے کی لڑکی سے۔ سیم سیکس کے لوگ اگر آپس میں شادی کریں گے وہ بھی وائڈ ہے، اسلام میں اس چیز کا کسی قسم کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ اس کے بعد اگر ہم ایفیکٹ کی بات کریں، جو ویلڈ میرج ہوتی ہے اس شادی کے بعد لڑکی وراثت میں، یعنی کہ بیوی وراثت میں بھی حقدار ہے، اسے حق مہر کی بھی دیا جائے گا۔ اس کے بعد جو اولاد پیدا ہوگی وہ بھی جائز ہوگی، وہ بھی وراثت میں حقدار ہوگی۔ اس کے بعد اگر خاوند طلاق دیتا ہے تو عورت 3 ماہ عدت کا ٹائم پیریڈ گزارے گی، اور اگر شوہر کی وفات ہو جاتی ہے تو 4 ماہ 10 دن کا ٹائم پیریڈ عدت کے طور پہ گزارے گی۔ دوسرے نمبر پہ جو ارریگولر میرج ہے، ارریگولر میرج میں میاں بیوی کا جو تعلق ہے وہ زنا کے زمرے میں آتا ہے، لیکن اس سے پیدا ہونے والی جو اولاد ہے وہ جائز تصور کی جاتی ہے۔ ایسی صورت میں بیوی کو وراثت میں سے حصہ نہیں ملے گا لیکن اسے حق مہر دیا جائے گا۔ ایسی بیوی عدت کا ٹائم پیریڈ بھی گزارے گی اور بچوں کو بھی وراثت میں حصہ ملے گا۔ اگر ارریگولر شادی کو جو ہے وہ ریگولائز کر دیا جائے، اس کو ویلڈ بنا دیا جائے، یعنی کہ اس کو صحیح کر دیا جائے، جو اس میں خامی تھی اس کو پورا کر دیا جائے، تب بیوی وراثت میں بھی حقدار ہوگی اور دونوں میاں بیوی کا جو تعلق ہے وہ بھی جائز ہوگا۔ اور جو لاسٹ میں ہے وائڈ میرج، یعنی کہ باطل میرج، یہ بالکل حرام ہے۔ اس میں میاں بیوی کا تعلق بھی حرام ہوتا ہے، زنا کے زمرے میں آتا ہے، پیدا ہونے والی اولاد بھی ناجائز ہوتی ہے، اور بیوی نہ عدت گزارنے کی حقدار ہے، نہ اسے وراثت میں سے حصہ دیا جائے گا، اور نہ ہی حق مہر ادا کرنے کا کوئی اصول ہوگا۔
تو وائڈ میرج کو ٹھیک کیا ہی نہیں جا سکتا۔ اب سنی لا کے مطابق تو ویلڈ میرج بھی ہے اور ارریگولر بھی ہے اور اس کے علاوہ وائڈ بھی ہے، لیکن شیعہ لا کے مطابق شادی صرف دو طرح کی ہوتی ہے، یا ویلڈ ہوتی ہے یا وائڈ ہوتی ہے، یعنی کہ ارریگولر میرج کو بھی شیعہ لا کے اندر جو ہے وہ وائڈ میرج ہی تصور کیا جاتا ہے۔ یہ تھا آج کا ٹاپک، آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔